गाँव की मेहंदी, गाँव की शादी, गाँव की मायो, गाँव की सुहागरात, गाँव का फंक्शन, गाँव की औरतें, भई क्या बात है। नया कंटेंट, क्योंकि भई इन लोगों को कंटेंट की बहुत ज़रूरत पड़ती है, कभी-कभी जब नहीं होता है तो बगावती पे उतर आते हैं। तो जनाब अभी ये 18 साल के बाद उन लोगों को इतना बड़ा कंटेंट मिला। 18 साल में तो इनकी किसी की भी शादी नहीं हुई है, सब यहाँ पे मर्ग ही मर्ग होता रहा है, सबके जनाजे ही उठते रहे हैं इनके घरों में। और जनाब कोई बच्चा पैदा होता है या बच्चा फौत हो जाता है, और जब पैदा होता है इतनी खुशियाँ नहीं मनाते ये लोग जितना फौत होने में ये खुशियाँ मनाते, जितना ये लोग पैदा होने पर इनको इतनी इनकम नहीं होती, कोई भी बहन भाई उनको डोनेशन नहीं सेंड करता पैदा होने पर। मगर कोई बच्चा बीमार पड़ जाए और डॉक्टर ने जब जवाब दे दिया होता है कि भाई ये बचने वाला नहीं है, तो इनको एक कंटेंट मिल जाता है, और उस बच्चे की मौत को कैश करने के लिए ये लोग झूठा अफ़वाह फैला देते हैं, अपना फ़ोन नंबर स्क्रीन पे प्ले करना शुरू कर देते हैं और लोगों से अपील की दुहाई लगाना शुरू कर देते हैं कि भाई आप सबको खुदा का वास्ता, आप भी माँ बहन बेटियों वाले हो, आप भी छोटे छोटे बच्चों वाले हो, आपके भी छोटे छोटे बच्चे हैं, आपको आपके बच्चों का वास्ता, उनका सदका, हमारे बच्चे की जान बचा लो। जनाब हमारे तनवीर भाई ने इनका सारा राज फाश करके रख दिया, क्योंकि मैं उनकी इस कंटेंट में नहीं थी और ना ही मुझे पता था कि लाहौर में इन लोगों ने कौन कौन सी बगारतियाँ की हैं, क्या क्या किया। जब इस बगारत यानी कि सांड ने शाहिद सांड ने जब अपने बेटे का गांव में बैठकर चारपाई के ऊपर लिटा कर बच्चे का, जब उन्होंने अपना नंबर चलाया था और ये कंटेंट रखा था कि हमारे बच्चे को बहुत बड़ी बीमारी हो गई है, और भाई हमारे बच्चे को कौन सी बीमारी लाक हुई है, कि डॉक्टर ने जवाब दे दिया। उसने इस टाइम ये थंबनेल लगाया था, आप जाके देख लीजिए, 1 साल पुरानी बात है, ज़्यादा पुरानी बात नहीं है। तो जनाब इन्होंने ये कंटेंट लगाया था, ये थंबनेल लगाया था। उस टाइम उन्होंने फिर बाद में जब मैंने इनको मैसेज किया, क्योंकि उस टाइम इनको नहीं जानती थी कि ये जो सांड है ये इनका, मुझे ये पता था कि इनका रिश्तेदार है, इनके गांव वाला कोई है, मुझे ये नहीं पता था कि ये जो शब्बो रानी की बहन है और उसका बहनोई है। मुझको इस बात का अंदाज़ा नहीं था इतना कि रियल में, क्योंकि आपस में सभी तो इतने मिले जुले हैं, इनके एक दूसरे के इतने क्लोज रिश्तेदार हैं कि पता नहीं लगता कि रियल ब्रदर सिस्टर है या कज़न्स हैं या पता नहीं कौन है, आई रियली डोंट नो। तो मैंने वैसे ही उस बच्चे की, जब उन्होंने जिस हालत में वीडियो लगाई थी और जिस हालत में उन्होंने तस्वीरें पोस्ट की थी, यानी कि तमाम बॉडी में उनके मॉनिटर्स लगे हुए थे और सब उसके हॉस्पिटल की सारी इन्होंने डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगाए हुए थे, और कहा कि बच्चे को जो है बहुत बुरी बीमारी हो गई है। तो जब मैंने इनको कॉल किया तो उन्होंने मुझे बताया, मेरी इस सांड से बात हुई थी, तनवीर भाई चाहे आप, मेरे पास इस सांड का नंबर है, आप चाहे तो मुझसे ले सकते हैं वो नंबर, मैंने तमाम लोगों के नंबर सेव करके रखे हैं, उस सांड का नंबर मेरे पास अभी मौजूद है। तो आप उससे पूछ सकते हैं सांड से कि कनाडा से किसी ने कॉल किया था कि नहीं किया था। मैंने इस सांड को कॉल किया था, इस सांड ने खुद मुझसे बात की थी, और इस सांड ने मुझसे ये कहा था कि आप ही, वो मेरे बच्चे को ना दिल की बीमारी है, उसके कुछ वॉल्स जो है वो बंद है। एक्चुअली उनको इतनी ज़्यादा नहीं पता था, मैंने कहा था इसको ठीक है तुम अपने ना बच्चे की तमाम जो रिपोर्ट्स है ना वो मुझे सेंड करो, मैं यहाँ पे डॉक्टर्स को दिखाऊंगी, क्योंकि मेरे जो बड़े भाई हैं वो हार्ट सर्जन हैं। और तो मैंने कहा था मैं अपने भाईजान को वो दिखाऊंगी, वो आइलैंड में होते हैं, तो मैंने कहा उनको मैं तमाम रिपोर्ट्स भेजूंगी, उनको दिखाऊंगी कि क्या प्रॉब्लम्स हैं। और मेरे जो बड़े कज़न हैं, यानी कि मेरे चचा के बड़े वाले बेटे हैं, वो होते हैं लाहौर में, आपको मालूम होगा डॉक्टर हॉस्पिटल में वो भी बहुत बड़े सर्जन हैं, आप जाके पूछ सकते हैं, सैयद असलम खान, ठीक है, ये वो वाले खान नहीं है, दूसरे वाले खान है ये, यानी कि मेरे कज़न, दूर के कज़न को ही लगते हैं ये। और मेरे अपने जो सगे बड़े भाई हैं वो भी डॉक्टर हॉस्पिटल में हार्ट सर्जन है, ठीक है, सैयद मोहम्मद मुस्तफ़ा, आप जाके पूछ सकते हैं, किसी से भी कॉल करके बात कर सकते हैं। वहाँ पर डॉक्टर हॉस्पिटल जो है लाहौर का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है, वहाँ पे आप पूछ सकते हैं कि सैयद मोहम्मद मुस्तफ़ा जो हार्ट सर्जन है उनसे बात करनी है और मेरे बारे में पूछ सकते हैं, वो आपको तमाम बातें बताएंगे। तो मैंने इनको ये कहा था इस साड़ को कि वहाँ पर मेरे बड़े भाईजान हैं, हार्ट सर्जन है, अगर तुम्हारे बेटे को रियल में हार्ट की प्रॉब्लम है तो आप उनको लाहौर ले जाइए और जाके डॉक्टर हॉस्पिटल में अपने भाईजान से बात कर लेती हूँ, रिपोर्ट्स मुझे भेज दीजिए, मैं उनको भेज देती हूँ, वो आप उनका पूरा फ्री में इलाज करेंगे, जितना भी खर्चा होगा वो उठाएंगे,
ٹھیک ہے. اور اگر کچھ ایکسٹرا لگے گا تو میں دے دوں گی, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ بچے کی زندگی کا سوال ہے, ایک چھوٹے سے معصوم 1 سال کے بچے کی زندگی کا سوال ہے. میں نے ان سے یہ کہا کہ آپ لوگ مجھے رپورٹ بھیجیں. اس نے کہا کہ ابھی ہمارے پاس پوری رپورٹ نہیں ہے, جیسے آئے گی ہم بھیج دیں گے, مگر ابھی یہاں پہ جو ڈاکٹر علاج کر رہے ہیں ان کے علاج کے لیے بھی ہمیں تھوڑے پیسوں کی ضرورت ہے, آپ کی مہربانی اگر کچھ پیسے بھیج سکتی تو بھیج دیں. میں نے کہا دیکھیں آپ یوں اس بچے کو لے کر اتنی سیریس کنڈیشن میں ادھر ادھر گاؤں کے ہاسپٹل میں گھومتے پھر رہے ہیں, آپ بیٹر ہے کہ آج کے آج ہی ابھی کے ابھی آپ چلے جائیے وہاں پر. اور اگر آپ کو رہنے کی جگہ نہیں ہے, مجھے نہیں پتا تو اس ٹائم کہ یہ فوزیہ سسٹر کے گھر میں جا کے رہنے والے ہیں, مجھے اس بات کا ذرا بھی اندازہ نہیں تھا. تو میں نے ان کو کہا تھا اگر آپ کے پاس رہنے کی جگہ نہیں ہے, لاہور میں مسلم ٹاؤن میں ہمارا اپنا ذاتی گھر ہے, ٹھیک ہے, اور کامران بلاک میں بھی میرا اپنا ذاتی گھر ہے. اگر چاہو تو وہاں پہ ہمارے چوکیدار ہوتے ہیں اور ایک ماسی بھی ہوتی ہے جو گھر کی دیکھ بھال کرتی ہیں, میں ان کو کہہ دوں گی وہ آپ کو وہاں پہ رکھ لیں گے اور آپ کے تمام کھانے پینے کا, آپ کے رہنے کا انتظام بھی کر دیں گے. آپ اس ساڑھ سے پوچھ سکتے ہیں کال کر کے, کوئی یہ نہیں, ساڑھ کو چاہے تو میری ویڈیو دکھا دی, اس کمینے کو اچھی طرح یاد ہوگا. اس کنجر نے مجھے کہا کہ آپ مجھے نا بس 25 لاکھ بھیج دیجئے, ہم اس کا علاج خود سے کروا لیں گے. ہم نے کسی ڈاکٹر سے بات کی ہوئی ہے, وہ ڈاکٹر نے کہا کہ 25 لاکھ لگیں گے تو اس کا علاج شروع ہو جائے گا, اور باقی کے پیسے جو ہے اس کے جب تمام رپورٹس وغیرہ آ جائیں گی, تمام جو رپورٹیں وغیرہ ملنے کے بعد وہ فائنل بتائیں گے کہ اس کی سرجری میں کتنی زیادہ پیسے لگیں گے, کتنے لگیں گے, وہ ہم بعد میں کسی سے لے لیں گے, آپ سے ابھی 25 بھیج دیں. تو میں نے ان سے یہی کہا کہ بات سنیں, آپ اس کو اس ہاسپٹل میں لے جائیں کیونکہ وہ ہارٹ سرجن ہے, وہ بچوں کے چائلڈ اسپیشلسٹ ہیں, آپ ان کے پاس لے کے جائیں, ٹھیک ہے. وہ آپ کے جتنے بھی پیسے ہوں گے, چاہے ان کے علاج کے رپورٹ جتنے بھی ٹیسٹ ہوں گے, جو بھی آپریشن ہوگا, تمام کے تمام خرچے وہ خود اپنے پاکٹ سے دیں گے. انہوں نے مجھ کو یہی زور دینا شروع کر دیا کہ نہیں آپ پیسے بھیج دیں, آپ پیسے بھیج دیں, پیسے بھیج دیں. مجھے لگا کہ کہتے ہیں ضرور اس دال میں کوئی کالا ہے. میں نے کہا کہ بھائی دیکھو, یہ تو مجھے پتہ تمہارا بچہ بیمار ہے, ٹھیک ہے, اور بار بار تم کبھی کہتے ہو اس کو کوئی بیماری ہے, پھر کبھی کہتے کچھ بیماری ہے, پھر کبھی کہتے کچھ ہے, پھر ابھی کہہ رہے ہو کہ ہارٹ کی پرابلم ہے. تو آپ لوگ کیوں نہیں اس ہارٹ سرجن چائلڈ اسپیشلسٹ کے پاس لے کے جاتے ہو؟ میں جب خود علاج کروانے کو تیار ہوں, سب کچھ کروانے کو تیار ہوں, تو آپ کیوں نہیں اس کے پاس لے کے جاتے ہو؟ تو کہتے نہیں آپ بس ہمیں پیسے بھیج دیجئے, ہم اس کو وہاں لے جائیں گے. اس نے فون بند کر دیا, اس کنجر انسان نے. پھر بعد میں اس نے مجھے دوبارہ کال کیا 2-3 دن کے بعد, اور کہا کہ آپ نے ابھی تک پیسے نہیں بھیجے, آپ پیسے بھیج دیجئے, ہم اس کا علاج کیونکہ میرے بچے کی زندگی اور موت کا سوال ہے. میں نے اس کو کہا کہ دیکھو میں تم کو ڈائریکٹ تو پیسے نہیں بھیجوں گی, ٹھیک ہے, میں نے اپنے بھائی سے بات کر لی ہے, تم مجھے رپورٹ سینڈ کرو. تم رپورٹ کیوں نہیں سینڈ کر رہے ہو؟ تم رپورٹ سینڈ کرو, رپورٹ ان کے پاس پہنچ جائے گی. تو انہوں نے کہا کہ بھئی ابھی رپورٹ ہماری آئی نہیں ہے, اور ہم نے جو یہاں کے جو ڈاکٹر ہیں انہوں نے ڈائریکٹ جو لاہور کے ہمارے پتہ نہیں کون سا ہاسپٹل ہے وہاں پہ ڈاکٹر کے پاس بھیج دیا ہے, ہم وہاں پہ علاج کروا رہے ہیں. انہوں نے بھی کہا, ہمارے کسی سسٹر نے بھی کہا ہے کہ ہم ان کا علاج کروائیں گے, آپ تھوڑے سے ہماری مدد کر دیں. میں نے کہا بھائی جب میں تمہاری 100% کرنے کو تیار ہوں, تم کیوں نہیں مان رہے ہو؟ تو اس نے اس طرح جب کیا تو مجھے کچھ شک ہوا. میں نے کہا میں اس طرح پیسے تم لوگوں کو نہیں بھیجوں گی, کیونکہ تمہارے خاندان کا وہ صدر جو ہے, اور تنویر بھائی نے کیا نام رکھا صدر, مگر صدر جو ہے وہ مریاسیوں کا صدر ہے, وہ خسروں کا صدر, بھیک منگوں کا صدر جو ہے, اس کو میں نے کافی پیسے بھیجے. 30 سے 35 لاکھ گھٹیا انسان کو اسی طرح چھوٹے چھوٹے بچوں کو دکھا کر, غریبوں کو دکھا کے, یتیموں کو, مسکینوں کو دکھا کے اس نے کافی پیسے لوٹے اور جھوٹ بولا. میں اب تم لوگ کسی جھوٹ پہ آنے والی نہیں ہوں. تو اس کے بعد سے اس نے مجھے بات نہیں کی مجھ سے. میں نے دوبارہ ایک دفعہ اور کال کیا, مگر اس نے فون نہیں اٹھایا, کیونکہ اس کو پتہ چل گیا تھا کہ میں اس کو ڈائریکٹ پیسے نہیں بھیجوں گی. تو یہ ان کی اصلیت ہے. باقی تو اصلیت آپ کو فوزیہ سسٹر نے بتا دی ان بغیرتوں کی, کہ وہاں پہ وہ پارٹیاں کرتے تھے, ان کے گھر میں پیسے اڑاتے تھے. تو جناب اصل اصلیت اسی کی ہے. اب مجھے اس بات میں ایک ہنسی آ رہی تھی اس بات پر کہ یہ بغیرت انسان کو جب پتہ تھا, افسوس بھی ہو رہا ہے اس بات پہ کہ ایک باپ ہونے کے ناطے, ایک ماں اور باپ, ان کا اکلوتا ایک بچہ تھا, بیٹا تھا. پہلے تو ایک بیٹی ان کی ہے, ایک اکلوتا جو بیٹا جو موت کے بالکل چوکھٹ پہ پڑا ہوا ہے. اور یہ ماں باپ پارٹیاں کیسے کر سکتے ہیں؟ کس طرح ان کے حلق سے دھنوالے جا سکتے ہیں؟ یہ لوگوں نے وہاں پر جا کے خوب, ان کی جو ولاگ میں دیکھ رہی تھی, ہنسی مذاق چل رہا تھا, کوئی ان کے دل میں وہ چہرے پہ کوئی غم نہیں تھا. بس کبھی کبھی پوسٹ لگا دیتے تھے, چارپائی پہ لیٹے ہوئے بچے کی پورے جسم میں وہی پرانی ایک تصویر تھی جو اس کو بار بار پوسٹ کر رہے تھے, ری پوسٹ کر رہے تھے. تو یہ بغیرتوں نے اپنے بچے کی جو موت کو اس طرح سے کیش کیا.
یعنی کہ ان لوگوں نے لگا دیا تھا کہ ہمارے بچے کو اتنے پیسوں کی ضرورت ہے اور اتنے پیسے چاہیے، اور مجھے روبینہ فوزی سسٹر کے بارے میں نہیں پتہ تھا کہ وہ اس طرح سے ان کی مدد کر رہی ہیں۔ وہ ہوتا تو میں ان کو کال کر کے ان کو اسی ٹائم منع کرتی، مگر مجھے نہیں پتہ تھا یہ بغیرتیاں کیا کرتے پھر رہے ہیں۔ ان لوگوں نے اپنے بچے کی موت کو کیش کیا۔ آپ نے صحیح بات کی ہے تنویر بھائی کہ وہ یو کے والی سسٹر نے ضرور ان کو کہا ہوگا، جس طرح سے میں نے ان کو کہا تھا، ضرور انہوں نے بھی یہ کہا ہوگا کہ ہم تمہارا علاج کرا دیتے ہیں، تم ڈاکٹر کا کرو۔ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ گوگلز میں آج کل سب کچھ انفارمیشن مل جاتی ہے، ایوری تھنگ، رائٹ۔ تو مجھے یہ بھی نہیں معلوم، مجھے نہیں پتا تھا، کیونکہ میں نے جب ان کو کہا کہ وہاں چلے جاؤ، میرے بھائی جان آپ کا علاج کر دیں گے فری میں، رہنے کھانے کا میں نے آفر کیا، سب کچھ کیا۔ جب انہوں نے نہیں مانا، مجھے لگا کہ ضرور یہ لوگ بغیرتیاں کر رہے ہیں، ضرور جھوٹ بول رہے ہیں۔ مگر مجھے اس بات کا اتنا اندازہ نہیں تھا کہ اتنے بڑے گھٹیا لوگ ہوں گے، اتنے بغیرت لوگ ہوں گے کہ اپنے معصوم سے چھوٹے سے بچے کی موت کو اس طرح سے کیش کریں گے۔ ان لوگوں نے لاکھوں روپے کمائے، لاکھوں روپے کمانے کے بعد ان لوگوں نے اس کو بچے کے پیسے سے لے کر ان لوگوں نے گھر بنایا۔ آپ نے جب حرامزادوں کے لیے ویڈیو بنائی اور آپ نے اس یو کے والی سسٹر کے بارے میں بتایا کہ انہوں نے ان کو ایسی آفر کی تھی، تو مجھے بھی یاد ہے کہ میں نے ایسی یہ والی ویڈیو پہلے بنائی ہوئی تھی، میرے دوسرے چینل میں تھا، کیونکہ آج تقریباً 2 سال پرانی بات ہو چکی ہے، میرے دوسرے چینل میں تھا جو ان لوگوں نے اسٹرائک دے کے بند کروا دیا تھا۔ اینی وے، کیونکہ میں نے ان کے بچے کی تصویر لگائی تھی اور اس ٹائم مجھے بڑی ہمدردی ہو رہی تھی، میں نے اپنے چینل پہ اس کے بچے کی تصویر لگا دی تھی اور کہا تھا کہ اگر کوئی ہیلپ کرنا چاہتا ہے تو اس معصوم بچے کی ہیلپ کر دیجئے، کیونکہ اس کو ہارٹ کی پرابلم ہے۔ ہمدردی کے طور پہ میں نے وہ لگایا تھا۔ جب ان کو لگا کہ میں نے پیسے نہیں دے رہی ہوں، تو ان لوگوں کو جب مجھ پہ غصہ آیا تو ان لوگوں نے میرے چینل پہ اسٹرائک بھیجا، اور اس طرح سے پرائیویسی اسٹرائک تھی، اس طرح سے انہوں نے ایک نہیں 3 اسٹرائک میرے چینل پہ بھیجا، اور اسی ٹائم میرا وہ چینل بند ہو گیا تھا۔ ان کا بہت بہت شکریہ، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میں حق حلال کی کمائی کھانے والی عورت ہوں، آئی ایم ورکنگ وومین۔ میں اپنے ہاتھ اور حق کے حلال کی کمائی پر، رزق پر یقین کرتی ہوں۔ میں ان کی طرح حرام خور تو نہیں ہوں نا، کہ سارے یعنی کہ مرد ہو کر سارے لوگ کام دھندا چھوڑ کے صرف بھیک کا کٹورا ہاتھ میں لے کے بھیک مانگنے کے لیے بیٹھ گئے ہیں۔ بھیک مانگ کے تو لوگ محل کھڑے کر لیتے ہیں، مگر اس میں سکون ہوتا ہے؟ اب اس ساڑھ نے اپنے بچے کی موت کا کیش کر کے اپنے بچے کی قبر کے اوپر اس نے یہ گھر بنایا ہے، کیا اس کو سکون ملتا ہے؟ یہ بڑے بغیرت لوگ ہیں۔ آپ نے پوچھا نا کہ سکون ملتا ہوگا، نہیں ملتا ہوگا ان کو، مگر پھر بھی یہ لوگ جو ہے نا بہت ہی بغیرت اور گھٹیا لوگ ہیں۔ اس گھر میں یہ خوشیاں منا رہے ہیں، اس گھر میں وہ شادیاں کر رہے ہیں، اس گھر میں نئے نئے فرنیچر لے کر آ رہے ہیں، بڑے بڑے محل بنا رہے ہیں اپنے بیٹے کی قبر کے اوپر، یعنی کہ اسی پیسے کے عوض سے ان لوگوں نے وہ بیڈ روم جو بنایا، جو بار بار بیڈ روم دکھاتے ہیں اپنا، زبردست قسم کا لگژری وی آئی پی فرنیچر، وی آئی پی لائٹ، وی آئی پی صوفہ، وی آئی پی دس، کس پر؟ یہ وہ حرام خور ہے جو اپنے بچے کی میت کو کیش کرتے ہیں۔ ان کا اگر بس چلے نا تو بچوں کے جو ہے نا ٹکڑے وہ بھی کھانے شروع کر دیں یہ لوگ۔ اتنے بغیرت لوگ ہیں، اتنے بغیرت اور گھٹیا ماں باپ میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھے جتنے بغیرت یہ صدقہ ٹاؤن کے بھکاری لوگ ہیں۔ ایک سے بڑھ کر ایک حرامی انسان اس گھر میں ہے، ایک سے بڑھ کر ایک حرام خور اس گھر میں ہے، ایک سے بڑھ کر ایک بغیرت انسان اس گھر پہ، ایک سے بڑھ کر ایک جو ہے نا بھکاریوں کا سردار یہاں پہ موجود ہے، چاہے وہ احمدو خسرا ہو، یا یہ ساڑھ ہو، یا اس کے بہنوئی ہو، یا اس کے بھائی ہوں، یا ان کے خاندان کا کوئی بھی پرسن ہو، ایک نمبر کے بغیرت گھٹیا اور ذلیل لوگ ہیں۔ میں نے ان کی ہر بار ہر طرح سے میں مدد کی، مگر اس کے بدلے میں اس حرام خوروں نے کیا کیا؟ گالیاں دی، گندے گندے ویڈیوز بنائے، ماں بہن کی گالیاں دی، اور کچھ نہیں بن سکا تو ان کنجروں نے میری 3 جو چینل ہے وہ اسٹرائک دے کے بند کر دیا۔ مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میں ان کی طرح بھک منگی نہیں ہوں، نہ میں ان کی طرح بغیرت ہوں کہ ایک چینل بند ہو جائے تو اس کو دکھانا شروع کر دے، یہ دیکھو میرا کہتے ہیں مونیٹائزر ختم ہو گیا ہے، میرا ڈی مونیٹائز ہو گیا ہے، میرا چینل بند ہو گیا ہے، میرے رزق کسی نے چھین لیا ہے۔ یہ رزق نہیں ہے، یہ بھیک مانگنے کا اڈا ہے، جہاں پہ طوائفیں جو کوٹھے پہ ناچتی ہیں، وہاں پہ تم اپنی بیویوں کو یہاں نچواتے ہو۔ ان لوگوں کو نیا کانٹینٹ جو ملا ہے اپنی بہن ہاجرہ کی شادی کا، یہ جو خسری ہے، اس خسری کے بارے میں بھی میں ڈیٹیل بتاتی ہوں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔
ये बस मैंने अभी तनवीर भाई की जो वीडियो देखी थी, मैंने कहा उन्होंने इतनी डिटेल मालूम की है और इतनी सारी इन्फॉर्मेशन दी है, तो मैं भी इनको इनके इन्फॉर्मेशन में और थोड़ा सा इजाफा कर दूं और अपने ऑडियंस को और इनके ऑडियंस को बताऊं कि ये बगारत लोग इस तरह से इन्होंने भीख मांग कर ये अड्डा ख़रीदा और अड्डा ख़रीद के ये घर बनाया है, जिस घर पे ये सांड अपना बड़ा सा टांग फैला के बैठा होता है। आज मैंने एक वीडियो देखी, जो उसके बारे में मैं अभी नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ डिटेल से बात करती हूँ और बताती हूँ कि इनकी असलियत क्या है। इनकी जो असलियत इनके घर के एक फ़र्द ने पूरी डिटेल में बताई है, वो तमाम असलियत मैं इनकी आपके सामने खोल के रखती हूँ सबूत प्रूफ के साथ। ठीक है, आप लोगों को सबूत प्रूफ चाहिए होता है तो भाई हम बिना सबूत प्रूफ के आपसे कोई बात नहीं करेंगे। तमाम सबूत प्रूफ आपकी खिदमत में हाजिर है। आप ज़रूर देखिएगा नेक्स्ट व्लॉग, और ये व्लॉग अगर पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों को यकीन है तो ज़रूर जवाब दीजिएगा अच्छी तरह, और अगर नहीं यकीन है तो आप लोगों की मर्ज़ी, क्योंकि हम लोग कभी भी किसी ऐसे बच्चे को देखकर जो बीमार होता है, कभी किसी को खून की ज़रूरत होती है, कोई ऐसी मसला होता है, हम सबसे पहले होते हैं, क्योंकि हम इंसान हैं, हमें इंसानियत बाकी है। हम सच्चे दिल से लोगों की मदद करते हैं, और किसी ऐसे मदद करते हैं कि अगर राइट हैंड से देते हैं तो लेफ़्ट हैंड को नहीं पता चलता है कि हमने किसी की मदद की है। मगर इन बगारतों की तरह नहीं कि कोई अगर वॉशरूम भी जा रहा है तो वहाँ पे कहते हैं वीडियो लेके खड़े होते, कोई आखिरी सांसें ले रहा वीडियो लेके खड़े हो जाते कि ये देखो ये बंदा आखिरी सांसें ले रहा। बच्चे की आखिरी सांसें चल रही थी, इस बंदों ने उस बच्चे की आखिरी सांस तक उसकी वीडियो बनाते रहे, यहाँ तक कि इस बगैरत इंसान ने कब्र तक बच्चे को जब उतारा उस टाइम भी वीडियो बना रहे थे ये लोग। कि आप खुद बताइए, इनमें इंसानियत है? इनके घर में कोई मैयत हो जाती है, अभी कुछ दिन पहले, जो 1 साल पहले की बात है, अल्ताफ़ साहब की अब्बू की डेथ हो गई थी। इन लोगों ने उनके अब्बू, आप खुद सोचें उस टाइम किसी को होश होता है व्लॉगिंग करने का? इन लोगों ने 1 सेकंड का भी सीन मिस नहीं किया। तमाम के तमाम सीन, यहाँ तक कि उनको नहलाने के, कफन पहनाने के, उनको तैयार करके कब्रिस्तान ले जाने की, उनके मुर्दे चेहरे को दिखाने का कोई सीन उन्होंने मिस नहीं किया। हमें देखकर रोना आ रहा था, हमें देख के अफसोस हो रहा था, मगर इन लोगों को कमाई का ज़रिया मिल गया कि चलो बाप जा रहा है, जाते जाते हमारे व्यूज़ तो देखे जाएगा, 2-4 लाख हमारे आ जाएंगे व्यूज़ में। ये है वो बगारत कौम, ये है बगारत फैमिली, ये घटिया लोग कि चाहे बाप मर जाए, चाहे बेटा मर जाए, उसको कब्र तक उतारते तक ये लोग वीडियो बनाते हैं और पोस्ट करते हैं। इनमें इतनी याद होती है, हमारे यहाँ पे कोई बीमार, एक बुखार भी चढ़ जाता है ना, तो हमें अपने खाने का होश नहीं होता, वीडियो बनाना तो बहुत दूर की बात है, मगर इनको तमाम होश होता है। ये कोई ऐसा मौका ज़ाया नहीं होने देते जिसमें इनको पैसों की या व्यूज़ की कहते हैं लगे कि हाँ भी लालच ना हो। इनको लालच इतनी ज़्यादा है, इतने लालची लोग हैं, अगर इनके सगे माँ बाप भी मर जाते हैं ना, तब भी उनको कब्र तक उतारने तक की वीडियो बना बना के पोस्ट कर देते हैं, चलो हमें पैसे तो मिलेंगे। ये वो बगारत लोग हैं, ये सदका टाउन के वो खबीस लोग हैं जिनको हराम जानवर कहा जाता है, जिनको सूअर कहा जाता है, ये वो लोग हैं। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।